Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil hayr. Rabbi zidni ilma. Assalamu alaikum. This is the mathematics book of class 7 and today we will do exercise 3.6. Let's start, students. Student will be able to find the area and circumference of a circle after watching this video. Now students, question number 1, find the circumference and area of the following circles having. अब ये क्वेश्चन नंबर 1 में ना उन्होंने हमें जो है ना वो एक चीज़ प्रोवाइड की हुई है, जैसे रेडियस प्रोवाइड किया गया हुआ है और या डायमीटर। ठीक, ये इनमें से कोई एक चीज़ दी गई, उन्होंने कहा है सर्कमफ्रेंस और एरिया फाइंड करें। ठीक है, सबसे पहले जो है ना आपके जो है ना इसके जो है ना फॉर्मूलाज को जो है ना वो आपने इनको अंडरस्टैंड करना है। सर्कमफ्रेंस ऑफ एरिया का फॉर्मूला C इज इक्वल टू 2πr। ठीक है, ये भी हम लिख सकते हैं और जो है ना हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, C इज इक्वल टू πd। ठीक है, ये भी जो है ना हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं। ठीक स्टूडेंट्स, ये हो गया। अगर सर्कमफ्रेंस का ये फॉर्मूला हो गया और एरिया का फिर आ गया एरिया का πr²। ठीक स्टूडेंट्स, πr²। जी स्टूडेंट्स, और ये जो है ना ये एरिया का फार्मूला हो गया। ठीक, और आपको पता है इधर एरिया के रेडियस की जो वैल्यू होती है ना वो हमारे पास इक्वल होती है d/2। ठीक है, जो रेडियस है ना वो लेट्स सपोज ये एक सर्कल है। ठीक है, ये इसका जो है ना हाफ रेडियस है और ये फुल हो जाता है तो ये क्या बन जाता है, डायमीटर। ठीक, तो डायमीटर का हम हाफ करें तो वो हमारे पास जो है ना वो रेडियस आ जाता है। ठीक स्टूडेंट्स, ये जो है ना इसका फॉर्मूला हो गया रेडियस का। और अब जो है ना वो हमने फाइंड आउट करना है इसका सर्कमफ्रेंस। और सर्कमफ्रेंस जो है ना सर्कल का ये जो सारा पार्ट होता है ना उसको हम सर्कमफ्रेंस कहते हैं और एरिया ये अंदर का पार्ट होता है। ठीक है, ये इसका फाइंड करने का फार्मूला है 2πr और ये एरिया फाइंड करने का फार्मूला है πr²। ठीक स्टूडेंट्स, अब ये इधर हमें रेडियस दिया गया हुआ है तो हम जो है ना फार्मूलाज को अप्लाई करते हुए जो है ना सर्कमफ्रेंस और एरिया को फाइंड आउट करते हैं। ठीक, ये हमारे पास सर्कमफ्रेंस का फार्मूला है 2πr। ठीक है, ये फार्मूला 2πr, इधर हमने वैल्यू रखनी है। ठीक है, पाई की वैल्यू होती है 22/7 या 3.14 भी आप राइट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, ये इधर लगाई 22/7 और ये r है आपके पास 3। ठीक है, इसको आपने कैलकुलेट करना है तो आपके पास जो है ना वो वैल्यू आ जानी है सर्कमफ्रेंस की। ठीक है, मल्टीप्लाई करके आया आपके पास 132 डिवाइडेड बाई 7 7 पे डिवाइड करके आपके पास आ गया 18.8। ठीक, अब नेक्स्ट एक हमने ये फाइंड आउट कर लिया। ठीक है, ये हमें इधर सेंटीमीटर में दिया गया और सर्कमफ्रेंस सेंटीमीटर्स में। अब एरिया फाइंड करना है। एरिया का फार्मूला है πr²। ठीक है, एरिया इधर पाई 22/7 और r का स्क्वायर हमने लिया 9 हो गया। ठीक है, अब हमने इसको सॉल्व कर लेना है। ठीक, 22 को 9 से मल्टीप्लाई करना और 7 पे डिवाइड करना है, गेट 28.28। ठीक, और ये सेंटीमीटर स्क्वायर्स। ठीक स्टूडेंट्स, ये इधर आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर्स। ठीक, नाउ स्टूडेंट्स सेकंड पार्ट में जो है ना वो अब आपको इधर डायमीटर दिया गया हुआ है और आपने जो है ना वो फाइंड आउट करना है सर्कमफ्रेंस। ठीक है, तो फिर ये फार्मूला हो जाएगा πd। C इज इक्वल टू 22/7। d है आपके पास 8 को 22 से मल्टीप्लाई करके 7 पे डिवाइड कर दें and we get the answer 25.14 सेंटीमीटर। ठीक फ्रेंड्स, और एरिया फाइंड करने का फार्मूला है πr²। ठीक है, r आपको पता है ये इक्वल होता है d/2 के। ठीक है, ये आपने इधर वैल्यू राइट डाउन कर दी, πr d/2 का स्क्वायर एरिया πd²/4। ठीक है, d इधर आ गया 8। ठीक है, 8 का स्क्वायर हम राइट डाउन करेंगे। ठीक है, पाई की वैल्यू आ गई 22/7, डी आ गया 8² n/4। ठीक, अब इसको जो है ना वो हम कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक, ये
22 multiply by 8 times 64 over 7 and 4 जी। 4 को इसके डिवाइड करें 16 आ जाता है, ठीक है। अब ये आप बाकी कैलकुलेशंस कर लें, ठीक है। 22 को 16 से मल्टीप्लाई करना है और 7 पे डिवाइड करना है। 0.2 centimeter squares, ठीक स्टूडेंट्स। नाउ स्टूडेंट्स दिस इज द आंसर ऑफ सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट, इधर हमें रेडियस गिवन है, ठीक। हमने इधर फार्मूला, फिर हमारा सर्कमफ्रेंस को होगा 2πr, ठीक है। ये इधर वैल्यूज़ राइट डाउन कर लेनी है। पाई है हमारे पास 22/7 और r है 5, ठीक है। इसको आप कैलकुलेट कर लें। इसको मल्टीप्लाई किया 44 को 5 से मल्टीप्लाई कर लें। 220 डिवाइडेड बाय 7 1.4, ठीक। ये इधर एरिया आ गया, एरिया की वैल्यू आ गई πr², ठीक है। ये r हमें गिवन है, ठीक। 5 का हमने स्क्वायर ले लेना है। ये हमारे पास आ गया पाई 22/7 मल्टीप्लाई बाय 25, ठीक है। इसको आप कैलकुलेट कर लें एंड वी गेट द एरिया 78.757 सेंटीमीटर स्क्वायर एंड सर्कमफ्रेंस की यूनिट सेंटीमीटर, ठीक स्टूडेंट्स। नाउ स्टूडेंट्स दी 3 पार्ट्स आर सॉल्व्ड। पार्ट नंबर 4 में c इज इक्वल टू 2πr, ठीक है। 222/7 एंड 7 ने 7 को कैंसिल किया, इधर c हमारे पास आ गया 44 सेंटीमीटर, ठीक। और एरिया फाइंड करने के लिए πr², एरिया पाई 22/7 और ये 7 मल्टीप्लाई बाय 7, ठीक है। 2 टाइम्स मैंने 7 राइट डाउन कर लिए। 7 ने 7 को कैंसिल किया और 22 को हमने 7 से मल्टीप्लाई किया एंड वी गेट एरिया 154 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक स्टूडेंट्स। वेरी सिंपल। नाउ स्टूडेंट्स फिफ्थ पार्ट, c इज इक्वल टू 2πr और c 2π22/7 एंड r2, ठीक। इसको आप कैलकुलेट कर लें। ये 488/7 आ गया, ठीक है। 88 को 7 पे डिवाइड कर लें एंड वी गेट द सर्कमफ्रेंस 12.57 सेंटीमीटर, ठीक। ये इधर एरिया आ गया πr², ठीक है। एरिया 22/7, r है आपके पास 2 का स्क्वायर, ठीक। 22/7 मल्टीप्लाई बाय 4, ठीक जी स्टूडेंट्स। इसको भी मल्टीप्लाई करके ये भी सेम ही आ गई। 4 से इसको मैं 88 को 7 पे डिवाइड करेंगे तो एरिया हमारे पास आ जाएगा 12.57 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक स्टूडेंट्स। ये सेम ही आ गई, कैलकुलेशन सेम हो गई। नाउ स्टूडेंट्स पार्ट नंबर 6, c इज इक्वल टू 2πr, c 2 पाई है 22/7 और r है 10, ठीक है। इसको हमने कैलकुलेट किया, ये आ गया 44 और ये डिवाइडेड बाय 7, ठीक। इसको आप कैलकुलेट कर लें। इसको कैलकुलेट करके सिंपल डिवीजन है, ठीक है। 44 0 को आपने जो है ना 7 पे डिवाइड करना है और ये आ गया आपके पास 62.8 सेंटीमीटर। और एरिया का फार्मूला πr², पाई है 22/7 और r है आपके पास 10, ठीक है। 10 का स्क्वायर लिया हमने 100 आ गया और 7 2200 को जो है ना वो 7 पे डिवाइड करना है। तो ये डिवाइड करके हमारे पास आया 314.28, ठीक। इसके बाद आया सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक सर। दिस इज द आंसर ऑफ पार्ट नंबर 6। नाउ स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 1 इज सॉल्व्ड। नाउ स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 2, फिलिंग द ब्लैंक्स। इधर हमें रेडियस दिया गया हुआ है और हमने सर्कमफ्रेंस फाइंड करना है, ठीक। वेरी सिंपल, फार्मूला आपको पता है πr², 2πr, ठीक है। सर्कमफ्रेंस का फार्मूला है 2πr, ठीक है। इधर हमने वैल्यूज राइट डाउन की 22/7 मल्टीप्लाई बाय 3.1, ठीक है। इधर आप 3.14 भी राइट डाउन कर सकते हैं, दोनों ही इसकी वैल्यूज होती है। 22 को 7 पे डिवाइड करें तो 3.14 आ जाता है।
इसको डिवाइड करके जो है ना वो हमारे पास आंसर आ रहा है 19.48 सेंटीमीटर्स। ठीक, ये मीटर्स की यूनिट है ये, और यही हमने ब्लैंक में राइट डाउन कर लेनी है। ठीक है, कैलकुलेट करने के बाद नाउ स्टूडेंट्स पार्ट नंबर 2 में हमें डायमीटर दिया गया हुआ है। ठीक है, तो फिर हमारा फार्मूला चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा पाई डी। ठीक है, 22/7 मल्टीप्लाई बाय 5। ठीक, अब जो है ना आप इसको सॉल्व कर लें। ये आपके पास आ गया 15.71। ठीक फ्रेंड्स, और ये सेंटीमीटर्स में, एंड दिस इज द आंसर। ठीक है, कैलकुलेशन 22 को 5 से मल्टीप्लाई किया और 7 पे डिवाइड कर लिया। ठीक है, और आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, 3.14 को जो है ना वो 5 से मल्टीप्लाई करके आपका ये आंसर आ जाएगा। ठीक स्टूडेंट्स, नाउ स्टूडेंट्स सी थर्ड पार्ट में जो हमें रेडियस दिया गया हुआ है और हमने एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, एरिया का फार्मूला पाई आर स्क्वायर। ठीक है, एरिया 22/7 एंड 6। ठीक, ये होगा 22 मल्टीप्लाई बाय 36 डिवाइडेड बाय 7। ठीक है, इसको आप कैलकुलेट कर लें। जी फ्रेंड्स, इसको कैलकुलेट करके ना आपके पास आ रहा है 113.10 सेंटीमीटर स्क्वायर्स। ठीक स्टूडेंट्स, नाउ स्टूडेंट्स, और यही हमने इधर ब्लैंक में भी राइट डाउन करना है। ठीक, नाउ स्टूडेंट्स पार्ट नंबर 4 में जो है ना वो आपको डायमीटर गिवन है, एरिया आपके फार्मूला आपके पास पाई आर स्क्वायर, इसमें आपने रेडियस की जो है ना वो वैल्यू रख लेनी है। ठीक है, दिस इज d/2। ठीक है, तो ये फिर हो जाएगा पाई डी स्क्वायर ओवर 4। ठीक, ये 22/7 मल्टीप्लाई बाय 4 और डी की ये स्क्वायर। ठीक, ये आ गया 22 मल्टीप्लाई बाय 121 डिवाइडेड बाय 28। ठीक है, तो अब जो है ना आपने इसको जो है ना वो सॉल्व कर लेना है। ठीक है, इसको कैलकुलेट कर लेना है। ये थोड़ी सिंपल भी आप कैलकुलेशंस कर सकते हैं। ठीक है, 11 हो गया, ये 1 और 4। ठीक, ये 14 हो गया। इसको कैलकुलेट करके ना आपके पास आंसर आ रहा है 95.07। ठीक है, एंड दिस इज इन मीटर स्क्वायर्स। ठीक, ब्लैक में लिख लिया 95.07 मीटर स्क्वायर्स। ठीक स्टूडेंट्स, नाउ स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 2 इज सॉल्व्ड। नाउ स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 3, there are the Now students, question number 3, there are 3 circular ponds having radii 3.2 meter, 4.3 meter and 5.4 meter respectively in a park. Find the area covered in 3 ponds. अब हमें रेडियस दिए हुए हैं हर पॉन्ड का, तो जो है ना हमने फाइंड आउट क्या करना है, एरिया फाइंड करना है, एरिया का फॉर्मूला अप्लाई करना है और सिंपली जो है ना हमने इसको कैलकुलेट कर लेना है। ठीक है, वेरी सिंपल। जो है ना रेडियस ऑफ फर्स्ट पॉन्ड, ठीक है, दिस इज 3.2 मीटर्स। एरिया ऑफ फर्स्ट पॉन्ड पाई आर स्क्वायर, दिस इज पाई आर एट 3.2 स्क्वायर्स। ठीक फ्रेंड्स, इसको हम कैलकुलेट करें तो जो है ना ये इसकी वैल्यू है, पाई की वैल्यू 22/7, ये 3.2 मल्टीप्लाई बाय 3.2। इसको हम सबको कैलकुलेट करें तो ये हमारे पास आ जाता है, वैल्यू आ जाती है 32.18 मीटर स्क्वायर। जी स्टूडेंट्स, रेडियस ऑफ सेकेंड पॉन्ड। ठीक है, अब आपने जो है ना ये सेकेंड पॉन्ड का रेडियस फाइंड आउट करना है, जो कि आपको गिवन है 4.3 मीटर। ठीक, एरिया ऑफ सेकेंड पॉन्ड, ठीक है, पाई आर स्क्वायर, दिस इज पाई आर 4.3 और इसका हमने स्क्वायर ले लेना है। ठीक फ्रेंड्स, 22/7 4/3 मल्टीप्लाई बाय 4/3। ठीक फ्रेंड्स, इसको आपने कैलकुलेट कर लेना है। इसको हम कैलकुलेट करें, 22 को इससे मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करना है और 7 पे डिवाइड करना है। ठीक है, ये सिंपल कैलकुलेशंस हैं। इनको कैलकुलेट करके आपके पास आ जाता है 58.07 एंड मीटर स्क्वायर्स। ठीक, ये यूनिट भी जो है ना ये आपने इसके साथ जो है ना अप्लाई करनी। ठीक फ्रेंड्स, दिस इज द एरिया ऑफ सेकेंड पॉन्ड। नाउ स्टूडेंट्स, रेडियस ऑफ थर्ड पॉन्ड, ठीक है, ये हमें उन्होंने दिया हुआ है 5.4। ठीक है, 5.4 मीटर
اور اس کا بھی ایریا آف تھرڈ پونڈ، ٹھیک ہے، دس از پائی آر اسکیئر، پائی 22/7 آر 5.4 اسکیئر، ٹھیک، اس کو ہم کیلکولیٹ کریں تو ہمارے پاس آنسر آ جاتا ہے 91.64. ٹھیک فرینڈس، یہ تینوں ایریاز ہم نے اس میں فائنڈ آؤٹ کرنے تھے اس کوسچن کے اندر. اینڈ ناؤ اسٹوڈنٹس کوسچن نمبر 3 از سالوڈ. Now students question number 4, the circumference of a circular ground is 88 meter, find the area of the ground. ٹھیک، یہ ادھر جو ہے نا ہم نے سرکمفرنس آف سرکل گراؤنڈ ہمیں گیون ہے اور اس سے جو ہے نا ہم نے ایریا فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اب دیکھیں سرکمفرنس آف سرکل ہمیں گیون ہے، ایریا کا فارمولا جو ہوتا ہے نا وہ یہ ہوتا ہے پائی آر اسکیئر. ٹھیک، اب ریڈیس نہیں ہمیں گیون، سرکمفرنس آف سرکل سے ہم ریڈیس فائنڈ آؤٹ کریں گے اور پھر جو ہے نا ہم اس کا ایریا فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک فرینڈس، سرکمفرنس آف circular ground is 88. is 88 میٹر. ٹھیک، یہ آپ کے پاس یہ آ گیا. اب جو ہے نا آپ نے اس کو رائٹ کیا C 2 پائی R. ٹھیک ہے، دس از 88 2 پائی 22/7 and R. ادھر سے جو ہے نا وہ ہم R کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کریں گے. ٹھیک فرینڈس، یہ 7 اس سے ملٹیپلائی گا اور یہ دونوں اس کو ڈیوائڈ کریں گے. ٹھیک، R یہ اس سے کراس ملٹیپلائی ہوگی، 7 ملٹیپلائی ہوگا اور 2 اور 22 اس کو ڈیوائڈ کریں. ٹھیک ہے، یہ 2 1 are 2 and 44. ٹھیک ہے، 22 1 times and 2 times. ٹھیک ہے، and 7 2 times 14. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ویلیو آگئی 14 ہے. اب اس سے جو ہے نا ہم ایریا جو ہے نا وہ ایزیلی فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک، ریڈیس ہمارے پاس آ گیا، ایریا کا فارمولا ہے ایریا آف دا گراؤنڈ پائی آر اسکیئر. ٹھیک، ادھر پائی 22/7، ایریا ہم نے ابھی فائنڈ کیا 14 اسکیئر. ٹھیک، اس کو آپ ایسے 2 ٹائمس بھی رائٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کیلکولیٹ کرنے کے لیے 7 1 times 7 7 2 times 14. اس کو 44 کو جو ہے نا وہ آپ 14 سے ملٹیپلائی کر لیں. ٹھیک ہے، 44 کو ہم 14 سے ملٹیپلائی کریں تو وی گیٹ 616 میٹر اسکیئر. ٹھیک فرینڈس، دس از دی آنسر آف کوسچن نمبر 4. Now students, question number 5, the diameter of a circular region is 9 meter, find the area and circumference of the region. ٹھیک ہے، ادھر جو ہے نا ہمیں ڈائمیٹر دیا گیا ہوا 9 میٹر اور ہم نے ایریا اور سرکمفرنس جو ہے نا فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، ایریا کا فارمولا یو نو دیٹ پائی آر اسکیئر اور سرکمفرنس کا فارمولا 2 پائی آر کسی سرکولر ریجن کا. ٹھیک، ابھی ٹھیک ہے، جو آر کا فارمولا ہے D/2. ٹھیک، ڈی اب ہمیں ادھر گیون ہے 9. ٹھیک، 9 کو 2 پہ ڈیوائڈ کریں وی گیٹ 4.5 میٹرس. ٹھیک، یہ ہمارے پاس آ گیا 4.5 میٹرس. اب ہم اس میں اس کو ویلیوز کو ان فارمولاز میں رائٹ ڈاؤن کریں گے اور ایزیلی ان کو فائنڈ آؤٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے، ایریا آف ریجن، ٹھیک ہے، سرکولر ریجن پائی آر اسکیئر، پائی 22/7 آر 4.5 اسکیئر. ٹھیک فرینڈس، یہ ہمارا ہو گیا. جی فرینڈس، اس کو ہم کیلکولیٹ کریں اینڈ وی گیٹ 63.64. ٹھیک ہے، میٹر اسکیئرس. ٹھیک فرینڈس، یہ بات ہو گئی. اس کے بعد اب ہم نے اس کا سرکمفرنس فائنڈ کرنا ہے. ٹو پائی آر، ٹھیک ہے، 2 22/7 اینڈ 4.5. ٹھیک، اب جو ہے نا آپ اس کو کیلکولیٹ کر لیں. جی فرینڈس، یہ ہمارے پاس آ گیا 1.396. ٹھیک، یہ ہمارے پاس سرکمفرنس آ گیا. ٹھیک ہے، اس کی یونٹ میٹر. ٹھیک، اس کی میٹر اسکیئر، کیونکہ دیکھیں اس میں آر سے ملٹیپلائی ہونا ہے نا، ایم سے میٹر سے ملٹیپلائی ہوا میٹر اسکیئر. ادھر اونلی سمپل 1 آر ہے. ٹھیک ہے، تو یہ میٹر ہی آ گیا. ٹھیک، یہ بھی ایک لاجک ہے. ٹھیک، اور سرکمفرنس میں میٹر میں آتا ہے اور ایریا میں جو ہے نا وہ میٹر اسکیئرس میں آتا ہے. ٹھیک فرینڈس، ناؤ اسٹوڈنٹس کوسچن نمبر 5 از سالوڈ. Now students, question number 6, find the parameter and area of the given figure. اب ہمیں یہ فگر دی گئی ہے، اس کا جو ہے نا ہم نے ایریا اور پیرامیٹر فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. جو ہے نا وہ فائنڈ کرنے کے لیے اس کا ایریا اور پیرامیٹر فائنڈ کرنے کے لیے ہم نے ریڈیس فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. ٹھیک، اور یہ جو سرکل ہے نا، دیکھیں اگر ہم اس کو یوں کلوز کرتے ہیں نا تو یہ ایک سرکل بن جاتا ہے. ٹھیک،
اور یہ جو ہے نا اس کا ڈائی میٹر ہے. اگر ہم اس کا ہاف کرتے ہیں تو یہ اس کا جو ہے نا ریڈیس بن جاتا ہے. تو پھر اتنا جو ریڈیس ہے نا وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے 2. ٹھیک. ریڈیس آف سیمی سرکل which is d divided by 2, 4 divided by 2, we get 2 meters. یہ ہمارے پاس 2 میٹر آ گیا. اب ہم نے پیری میٹر فائنڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. پیری میٹر اس سیمی سرکل کا فائنڈ آؤٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے. پیری میٹر آف سیمی سرکل. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس ہے پیری میٹر کا فارمولا ہوتا ہے 2 پائی آر. ٹھیک ہے. 2 پائی آر ہوتا ہے. یہ ہے سیمی سرکل, ہاف ہے, اٹس مینس ہم اس کو ہاف پہ ڈیوائڈ کر دیں گے. ٹھیک ہے. ہاف نے اس کو ہاف کو کاٹا, کینسل کیا, ہمارے پاس آ گیا پائی آر 2. ٹھیک. اب جو ہے نا یہ ہمارے پاس آ گیا 22/7 ملٹیپلائی بائی 2 44/7. اس کو ہم ڈیوائڈ کریں وی گیٹ 6.28 میٹر. ٹھیک فرینڈس, یہ ہمارے پاس پیری میٹر آ گیا سیمی سرکل کا. ٹھیک. اب جو ہے نا سیمی سرکل کا جو ہے نا 2 سیمی سرکل ہیں, ایک ادھر سیمی سرکل ہے, ادھر سیمی سرکل ہے, اس کو 2 سے ملٹیپلائی کر لیں تو ہمارے پاس جو ہے نا یہ سارا آ جائے گا. ادھر سے بھی ہم کر سکتے تھے اس کو کمپلیٹ سرکل لے کے نا, 2 ادھر ڈالتے ہی نہیں, لکھتے ہی نہیں, ہاف کرتے ہی نہیں اس کو, تو ہم تب بھی فائنڈ آؤٹ کر سکتے تھے. ٹھیک. ناؤ اسٹوڈنٹس, پیری میٹر آف 2 سیمی سرکلز. ٹھیک ہے. یہ 6.28 میں جو ہے نا وہ آپ نے ایڈ کر لیا 6.28 اینڈ وی گیٹ 12.56 میٹرس. پیری میٹر آ گیا. یہ اس کا جو ہے نا سیمی سرکلز کا آ گیا. ٹھیک ہے. اب ہم نے پیری میٹر فائنڈ کرنا ہے اس کا. ٹھیک. یہ 8 ہے, یہ 4 ہے, یہ 8, یہ 4. ٹھیک ہے. پیری میٹر آف ریکٹینگل, اس طرح بھی کر سکتے ہیں, اور یہ فارمولا لینتھ پلس بریتھ. ٹھیک ہے. 2 8 + 4 12. 12 نے 2 سے ملٹیپلائی کیا وی گیٹ 24. ٹھیک فرینڈس, یہ ہمارے پاس آ گیا 24 میٹر. اور پھر پیری میٹر آف فگر, یہ ہمارے پاس آ گیا 12.56 + 24. ٹھیک ہے. اس میں ہم نے اس کو ایڈ کیا اینڈ وی گیٹ 12 میں 36.56 میٹر. دس از دی آنسر آف پیریمیٹر آف دا فگر. ناؤ اسٹوڈینٹس, اب ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے ایریا. ایریا کا فارمولا لگانا ہے. ٹھیک ہے. ایریا آف سیمی سرکل, ایریا کا فارمولا ہوتا ہے پائی آر اسکوئر. آر اسکوئر تو سیمی سرکل ہوگا تو ہم اس کو ہاف پہ ڈیوائڈ کر دیں گے. ٹھیک. ایریا آف سیمی سرکل 1/2 پائی آر اسکوئر. اب ادھر ہم نے ویلیو رائٹ ڈاؤن کر لینی ہے. ٹھیک ہے. 1/2 پائی آر جو ہے نا وہ بھی ہم نے فائنڈ آؤٹ کیا. جی اسٹوڈنٹس, یہ تھا ہمارے پاس 2 کا اسکوئر. ٹھیک ہے. یہ آ گیا 1/2 پائی 3.14 ملٹیپلائی ہے 22/7, جیسے بھی آپ رائٹ کر سکے 4. اس نے اس کو کینسل کیا, یہ 2 آ گیا, اس کو آپ اس سے ملٹیپلائی کریں تو وی گیٹ 6.28. ٹھیک. اینڈ دس از ان سینٹی میٹر اسکوئرس. ٹھیک. اب اسی طرح ہی 2 سائڈس کے 2 اس میں سرکلز ہیں. ٹھیک. تو 2 سیمی سرکلز ہیں, تو جو ہے نا وہ ایریا آف 2 سیمی سرکلز سیم پیری میٹر کی طرح, ایریا آف 2 سیمی سرکلز. ٹھیک ہے. دس از 6.28 + 6.28. ٹھیک. اس کو ہم نے ایڈ کیا وی گیٹ 12.6. ٹھیک. میٹر اسکوئرس. ٹھیک. یہ جو ہے نا میٹر اسکوئرس یونٹ ہے. ٹھیک. یہ ہمارے پاس آ گیا ایریا آف 2 سیمی سرکلس. یہ آگے اب جو ہے نا ایریا آف ریکٹینگل, یہ ہمارے پاس ریکٹینگل ہے. ایریا آف ریکٹینگل آپ کو پتا لینتھ انٹو بریتھ اس کا فارمولا آتا ہے. اب ہم اس پہ یہ اپلائی کریں گے. لینتھ انٹو بریتھ. ٹھیک. یہ ہمارے پاس آ گیا 8 × 4 وی گیٹ 32.
ٹھیک، اب ایریا آف اس ساری فگر کا جو ہے نا وہ ہم نے ایریا فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. ٹھیک، وہ اس میں جو ہے نا ان دونوں کو ہم ایڈ کر دیں گے تو ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایریا آف جو ہے نا وہ گیون فگر آ جائے گا. جی اسٹوڈنٹس، ایریا آف گیون فگر، ٹھیک، یہ ہمارے پاس آئے گا ایریا آف ریکٹینگل اینڈ ایریا آف ٹو سیمی سرکلس پلس ایریا آف ریکٹینگل. ٹھیک، ایریا آف ٹو سیمی سرکل ہمارے پاس ابھی آیا تھا، ابھی ہم نے فائنڈ آؤٹ کیا 6. ایریا آف ٹو ریکٹینگل ہمارے پاس آیا تھا 12.2 سیمی سرکل آیا تھا 12.6 اور ایریا آف ریکٹینگل آیا تھا 32. اس کو ہم ایڈ کر دیں گے 2 4 اینڈ 4 44.6 سینٹی میٹر اسکوائر. ٹھیک اسٹوڈنٹس، اینڈ دس از دی آنسر آف کوسچن نمبر 6. ناؤ اسٹوڈنٹس کوسچن نمبر 6 از سالوڈ. Now students question number 7, find the area of the shaded figures. ٹھیک، اب جو ہے نا یہ جو شیڈڈ فگر ہے نا، جو شیڈڈ ریجن ہے، اس کا جو ہے نا ہم نے ایریا جو ہے نا وہ فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. ٹھیک فرینڈس، اب یہ دیکھیں بگ سرکل ہے، ایک بگ سرکل اور ایک اسمال سرکل ہے. ہم نے بگ سرکل کا بھی ایریا فائنڈ کرنا ہے اور اسمال کا بھی کرنا ہے. بگ میں سے جو ہے نا وہ اسمال کو مائنس کر دیں گے تو ہمارے پاس یہ ایریا آ جائے گا. ٹھیک فرینڈس، یہ اور سب سے پہلے یہ صرف ہمیں اسمال کا ریڈیس دیا گیا ہوا ہے. اب دیکھیں اسمال کے ریڈیس کو ہم ڈبل کریں تو جو ہے نا وہ ہمارے پاس بگ کا ریڈیس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، کہ اسمال کا ڈائمیٹر ہے اور بگ کا ریڈیس ہے. ٹھیک، تو یہ آ گیا ریڈیس آف بگ سرکل. ٹھیک ہے، یہ ہے ہمارے پاس 10 میٹرس. ٹھیک، یہ 5 میں 5 ایڈ کیا، یہ ہمارے پاس 10 میٹر آ گیا ریڈیا آف بگ سرکل. اور اس کے بعد جو ہے نا ریڈیس آف اسمال سرکل ہے وہ کیا ہے 5 ہے. ٹھیک ہے، ریڈیس آف اسمال سرکل 5 میٹر. ٹھیک، اب ہم نے فائنڈ کرنا ہے ایریا آف بگ سرکل پائی آر اسکوائر. ٹھیک، یہ آ رہا ہے ہمارے پاس بگ 10 کا اسکوائر اور یہ ہے 22/7. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ہو گیا 22/100/7. ٹھیک فرینڈس، اس کو ہم نے کیلکولیٹ کر لینا. اس کو کیلکولیٹ کر کے میرے پاس آنسر آتا ہے 314.28. ٹھیک، یہ آ گیا. اب ہم نے فائنڈ کر لینا ہے ایریا آف بگ اسمال سرکل. ٹھیک ہے، اسمال سرکل کا جو ایریا ہے نا وہ ہمارے پاس پائی آر اسکوائر اس فارمولا، یہ ہم نے پائی 22/7 آر ہے 5. 22/7 ملٹیپلائی بائی 25. یہ آپ نے جو ہے نا اس کو سالو کر لینا ہے. آ گیا 78.57 میٹر اسکوائر. جی اسٹوڈنٹس، یہ اب ہمارے پاس آ گیا ایریا آف اسمال سرکل. اب ہم نے فائنڈ کرنا ہے اس کا آنسر کہ اس کا اتنا شیڈڈ ریجن کا ہم نے جو ہے نا وہ فائنڈ کرنا ہے ایریا. تو ہم بگ میں سے جو ہے نا وہ اسمال کو مائنس کر دیں گے. ٹھیک ہے، ایریا آف شیڈڈ ریجن کیا ہے، ایریا آف بگ سرکل مائنس ایریا آف اسمال سرکل. جی اسٹوڈنٹس، جو ایریا ہے ہمارے پاس بگ سرکل کا وہ ہمارے پاس آ رہا ہے 314.28 مائنس 78.57. ٹھیک ہے جی اسٹوڈنٹس، یہ آپ کے پاس آ گیا آنسر آ گیا 3235.71 میٹر اسکوائر. ٹھیک اسٹوڈنٹس، یہ آپ نے جو ہے نا وہ ایریا فائنڈ کر لیا شیڈڈ ریجن کا اور یہی ہم نے اس کوسچن میں کرنا تھا. ناؤ اسٹوڈنٹس، پارٹ نمبر 1 از سالوڈ. پارٹ نمبر 2 میں جو ہے نا وہ اب ہمیں یہ فگر دی گئی ہوئی ہے. ٹھیک، یہ ایک بگر ایریا کا بھی ریڈیس دیا گیا ہوا ہے، بگر سرکل کا بھی ریڈیس دیا گیا اور اسمالر سرکل کا بھی سیم. ادھر ہم نے جو ہے نا بگر میں سے وہ جو ہے نا اسمالر کو مائنس کر دیں گے، سبٹریکٹ کر دیں گے تو ہمارے پاس یہ والا ایریا آ جائے گا. ٹھیک اسٹوڈنٹس، سیم اسی طرح جس طرح ہم نے پارٹ نمبر 1 کی ہے ویسے ہی ہم نے پارٹ نمبر 2 کرنا ہے. پارٹ نمبر 2، یہ ادھر ہمیں ریڈیس دیا گیا ہوا بگ سرکل کا 5 میٹرس.
ٹھیک. اینڈ ریڈیس آف اسمال سرکل یہ ہمارے پاس 3 میٹر. ٹھیک. یہ ہمیں ان کے ریڈیس دیے گئے ہیں. اب ہم نے ان سے جو ہے نا وہ ایریاز فائنڈ آؤٹ کر لینے ہیں. ایریا آف بگ سرکل pi r square 22/7 and this is 5. ٹھیک. یہ ہمارے پاس آ گئے 22/7 ملٹیپلائی بائی 5. ٹھیک ہے. اس کو ہم سالو کریں ہمارے پاس آ جاتا ہے 78.57. ٹھیک. نیکسٹ آ گیا ہمارے پاس ایریا آف اسمال سرکل. ٹھیک. ایریا آف اسمال سرکل ہمارے پاس پائی آر اسکوائر. ٹھیک ہے. پائی ہے 22/7 اور آر ہے ہمارے پاس 3 اسکوائر. ٹھیک. یہ ہمارے پاس آ گئے 22/7 ملٹیپلائی بائی 9. اس کو سالو کر لیں. وی گیٹ 28.28 میٹرس. ٹھیک. اب ایریا آف شیڈڈ ریجن یہ ایریا آف بگ سرکل مائنس ایریا آف اسمال سرکل. ٹھیک ہے. بگ سرکل ہے ہمارے پاس 78.57 اور اسمال سرکل ہے 28.28. آنسر 50.29 میٹرس. ٹھیک. اینڈ دس از دی آنسر آف پارٹ نمبر 2. یہ ہمارے پاس ایریا آ گیا اس شیڈڈ ریجن کا. ناؤ اسٹوڈنٹس پارٹ نمبر 3. پارٹ نمبر 3 میں یہ ہمیں فگر دی گئی ہے. ٹھیک ہے. اس فگر کو دیکھیں یہ ایک اسکیئر ہے. ٹھیک ہے. یہ اس کی لینتھ 2 to 4 ہو گئی. یہ بھی 2 to 4 ہو گئی. ٹھیک. اب یہ جو آرک ہے نا یہ ایک کوارٹر سرکل کی آرک ہے. ٹھیک ہے. ایک سرکل کا 4th پارٹ. یہ کوارٹر ہاف اینڈ فل. ٹھیک ہے. ہاف یہ فل سرکل ہو گیا. ٹھیک ہے. اٹس مینس کہ یہ جو پارٹ ہے نا یہ ایک پورے سرکل ہے. ٹھیک فرینڈس. کیونکہ اسکیئر ہے. اسکیئر میں یہ جو آرکس ہیں یہ کوارٹر سرکل کی ہیں اور یہ جو ہے نا ایک پورا سرکل ہو گیا. ہم اسکیئر کا جو ہے نا وہ فائنڈ آؤٹ کریں گے ایریا اور اس میں سے جو ہے نا سرکل کے ایریا کو جو ہے نا سبٹریکٹ کر دیں گے. ہمارے پاس اس شیڈڈ ریجن کا جو ہے نا وہ ایریا آ جائے گا. ٹھیک. اب اس سرکل کا جو ہے نا وہ ریڈیس کیا ہے دیکھیں. یہ ادھر سے لے کر ادھر تک اٹس مینس دس از 2 سینٹی میٹر. ٹھیک. جو اس کا ریڈیس ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے سرکل کا 2 سینٹی میٹر. ٹھیک. تو پھر جو ہے نا سب سے پہلے جو ہے نا وہ ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے ایریا آف اے سرکل. ٹھیک. یہ ادھر ہم پارٹ نمبر 3 جو ہے نا وہ ایریا آف سرکل. ٹھیک ہے. اس کا فارمولا پائی آر اسکوائر پائی 22/7 اینڈ آر دس از 4 22/7 ملٹیپلائی بائی 4 وی گیٹ. جی اسٹوڈنٹس اس کو سالو کر کے ہمارے پاس آ گیا 12.57. اب ہم نے جو ہے نا ایریا فائنڈ کرنا ہے اس کا سرکل کا اسکیئر کا ایل اسکیئر. ٹھیک ہے. 4 اسکیئر اینڈ وی گیٹ 16. ٹھیک اسٹوڈنٹس. اب ہم نے جو ہے نا ایریا آف شیڈڈ ریجن کیا ہے ایریا آف اسکیئر سبٹریکٹ ایریا آف شیڈڈ ریجن 3.43. ٹھیک اسٹوڈنٹس. یہ آ گیا میٹر اسکیئر. ٹھیک. اینڈ دس از دی آنسر آف پارٹ نمبر 3. ناؤ اسٹوڈنٹس دس کوسچن از سالوڈ. Now students, question number 8. There is a square platform inside a circular park. Find the area of a grassy land. اب یہ ایک اسکیئر ہے. یہ ایک سرکولر پاتھ کے اندر ہے. ٹھیک. اس کا جو ہے نا ہم نے جو ہے نا وہ ایریا فائنڈ کرنا ہے صرف اتنے پارٹ کا نا. دیکھیں یہ ایریا ہم اسکیئر کا فائنڈ کر سکتے ہیں ایزیلی اور سرکولر پاتھ کا بھی ہم نے فائنڈ کر کے کیونکہ اس کا ریڈیس گیون ہے ہمیں 21 میٹر فائنڈ کر کے ہم نے اس میں سے اس کو سبٹریکٹ کر دینا ہے اور ہمارے پاس جو ہے نا وہ آنسر آ جانا ہے. ٹھیک ہے. ایریا آف اسکیئر ایل اسکیئر یہ لینتھ
3 स्क्वायर एंड 9. ठीक, ये हमारे पास आ गया 9 आ गया हमारे पास ये एरिया. अब हमने एरिया इसका जो है ना सर्कुलर पाथ का फाइंड कर लेना है. ठीक है, एरिया ऑफ सर्कुलर पाथ. ठीक है, ये हमारे पास आ गया सर्कुलर पाथ का एरिया हमारे पास आ गया पाई आर स्क्वायर 22/7. आर इन्होंने गिवन है 21 का स्क्वायर. ठीक है, 22/7 21 मल्टीप्लाई बाय 21. ठीक, ये मैं कैलकुलेशंस के लिए ये 3 टाइम्स. अब आप इसको इजीली जो है ना मल्टीप्लाई कर सकते हैं. इसको मल्टीप्लाई करके आया 1386 मीटर स्क्वायर्स. ठीक, अब जो है ना हमने इसको माइनस कर लेना है. ठीक है, एरिया ऑफ जो है ना वो ग्रासी लैंड का हमने फाइंड करना है. ठीक, एरिया ऑफ ग्रासी लैंड जो है ना एरिया ऑफ सर्कुलर पाथ माइनस एरिया ऑफ स्क्वायर. ठीक, ये आ गया हमारे पास एरिया ऑफ स्क्वायर. सर्कुलर पाथ है हमारे पास 1386 माइनस 9. ठीक है, इसमें से हमने माइनस की ये 9 एंड वी 1377 मीटर स्क्वायर. ठीक फ्रेंड्स, and this is the answer of question number 8. Once this exercise is finished, I hope you understand these questions very well. Thank you very much, friends, for watching my videos. Take care of yourself. Allah Hafiz.